बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अपनी किताब दुआ और तकदीर के पढ़ने के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज हम किस्त नंबर 20 यानी आखिरी किस्त पढ़ रहे हैं। मुलादा फरमाएं। सूरा अल रूम आयत नंबर 41 है। तर्जमा है, खुशकी और तरी में लोगों की बदअमालियों के बायस फसाद फैल गया। यानी दुनिया के जिस हिस्से में भी कोई फसाद, फितना या कोई और मुसीबत वगैरह आती है तो वो उनकी तकदीर में पहले से नहीं लिखा जाता, बल्कि लोगों की बदअमालियों के बायस दुनिया में ऐसे असबाब पैदा हो जाते हैं जिनके बायस दुनिया के हर हिस्से में, चाहे वो समंदर हो या खुश्क ज़मीन, फितने पैदा हो जाते हैं। और ये चीज़ अल्लाह के इल्म में पहले से होती है। उसके बाद सूरा अल सजदा आयत नंबर 5 है। तर्जमा है, वो आसमान से लेकर ज़मीन तक हर काम की तदबीर करता है। वो यानी अल्लाह ताला हर काम की तदबीर करता है, कुछ भी करता है जब। यानी कुरान करीम ने किस कदर अहम और ख़ूबसूरत बात बयान फरमाई है। बल्फाद दीगर इन चंद जुमलों में मेरी इस ज़ेरे तहरीर किताब का मुकम्मल खुलासा समझ में आ जाता है कि अल्लाह ताला को जैसा कि हर मुस्तकबल में होने वाले काम का इल्म तो होता है, लेकिन वो फिर भी आइंदा रूनमा होने वाले तमाम उमूर के लिए बाकायदा तदाबीर अख्तियार फरमाता है और हर काम को उसके असबाब के तहत पाया तकमील तक पहुँचाता है, असबाब बनाकर पाया तकमील तक पहुँचाता है। उसके बाद सूरा बनी इसराइल की आयत नंबर 75 आयत सूरा बनी इसराइल। तर्जमा है, अगर हम आपको साबित कदम ना रखते तो बहुत मुमकिन था कि उनकी तरफ कदरे मायल हो ही जाते, यानी दुनिया वालों की तरफ। फिर तो हम भी आपको दोहरा अजाब दुनिया का करते और दोहरा ही मौत का। अस्तगफिरुल्लाह, रसूलुल्लाह को बात कही जा रही है। और फरमाए, हम और ये बाबे क्या हैसियत रखते हैं इनके आगे। अल्लाह अकबर। इस आयत करीमा में रब्बुल आलमीन रहमतुल लिल आलमीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बशरी तकाज़ों का जिक्र फरमाकर अपने खुशखुशी फजल का बयान भी फरमा रहे हैं कि ए रसूल, आप जो कि हर गुनाह से पाक हैं, नीज़ दुनियादारी, मुफाद परस्ती और माल व ज़र के ख्वाहिश से बिल्कुल बेगरज और बहुत दूर हैं, तो ये सब मेरा ही फजल है कि हमने आपको तमाम ख्वाहिश नफसानी से दूर और साबित कदम रखा हुआ है। वरना मुमकिन था कि आप कुछ न कुछ थोड़ा बहुत ज़र्रा बराबर कदर दुनिया की तरफ मायल हो जाते। इस ज़िम्मन में ये अर्ज़ करना ज़रूरी समझता हूँ कि मदनी दौर में रसूल करीम के पास अक्सर फतूहात के नतीजे में बेशुमार दौलत, सोना, चांदी और जवाहरात लाए जाते थे, जिसे आप रात होने से पहले सारे माल को मुस्तहकीन और दीगर सहाबा कराम में तकसीम फरमा देते थे और अपने लिए या अपने घर वालों यानी अहले बैत अज़वाज मुतहरात के लिए राई के दाने के बराबर भी कोई चीज़ बचाकर नहीं रखते थे। हालांकि अगर आप चाहते तो इस माल से अपने लिए महलात भी बनवा सकते थे, लेकिन अल्लाह ताला का आप पर यह खुसूसी फजल था कि आपके दिल में कभी भी माल की तरफ कोई रग़बत पैदा नहीं होती थी। और इसी खुसूसी फजल की तरफ इस आयत में इशारा किया गया है कि हमने आपको साबित कदम रखा हुआ है। उसके बाद सूरा यूनुस है, तो सूरा यासीन है। सूरा यासीन आयत नंबर 12 है। और हम लिखते जाते हैं, तर्जुमा है इसका, और हम लिखते जाते हैं वो अमाल भी जिनको लोग आगे भेजते हैं और उनके वो अमाल भी जिनको पीछे छोड़ जाते हैं। यानी रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर भी हर किस्म की लिखी गई तकदीर की नफ़ी फरमा दी है। चुनांचा फरमाया गया है कि जिस तरह के भी अमाल लोग अपनी ज़िंदगी में अंजाम देते हैं, अच्छे या बुरे, वो सब अल्लाह ताला लिख लेते हैं। या मेरी जदीद इस्तिलाह के मुताबिक, जो मैंने जदीद इस्तिलाह इस दौर के मुताबिक कायम की है, कि इन तमाम अमाल की वीडियो क्लिप तैयार होती रहती है। बल्कि वीडियो क्लिप से भी कोई बहुत ज़्यादा एडवांस अल्लाह ताला के पास वो है सिस्टम है, जहाँ तक हम अभी तक दुनिया पहुँची भी नहीं। बहरहाल, जिसको बाद लोहे महफूज में अपलोड करके महफूज कर लिया जाता है, और वो अच्छे या बुरे अमाल भी जो कि मरने वाले दुनिया में छोड़ आते हैं और जिन्हें सदका जारिया कहा जाता है, लोगों की मौत के बाद उनके पसमानदा अमाल, वो उमूर भी अल्लाह ताला लिखते रहते हैं जो पीछे रह जाते हैं। बेल्फाज दीगर उनकी वीडियो बनती रहती है
اور یہ تمام ویڈیوز قیامت کے روز نامہ اعمال کے طور پر لوگوں کو دکھائی جائیں گی، جن کو دیکھ کر کوئی بھی شخص اپنے اعمال کا انکار نہیں کر سکے گا۔ اور ان ویڈیوز میں صرف اعمال ہی نظر نہیں آئیں گے، بلکہ لوگوں کی نیت، جذبات اور احساسات بھی نظر آئیں گے۔ یعنی اس کے بعد ترجمہ ہے سورہ الانفال آیت 53 آیت ہے سورہ الانفال کی۔ ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کہ کسی قوم پر کوئی نعمت انعام فرما کر پھر بدل دے، جب تک وہ خود اپنی اس حالت کو نہ بدل دیں جو کہ ان کی اپنی تھی۔ یعنی اللہ نے کسی بھی قوم یا ملت کی تقدیر اچھی یا بری نہیں بنائی، بلکہ ان کے اعمال کے مطابق ہی ان کی تقدیر لکھی جاتی ہے، اعمال کے مطابق۔ اس کے بعد ترجمہ ہے سورہ آل عمران آیت 159 سورہ آل عمران۔ اللہ کی رحمت کے باعث آپ ان پر نرم مزاج ہیں۔ ترجمہ ہے قرآن کا، غور کریں۔ اللہ کی رحمت کے باعث آپ ان پر نرم مزاج ہیں، اور اگر آپ بد زبان اور سخت دل ہوتے تو یہ سب لوگ آپ کے پاس سے چھٹ جاتے، یعنی دور ہو جاتے۔ یہ آیت ہے قرآن کریم کی۔ یعنی جو صحابہ کرام آپ پر دل و جان سے انصار ہو رہے ہیں اور آپ کا قرب چاہتے ہیں، تو یہ ان کی تقدیر میں نہیں لکھ دیا گیا، بلکہ یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم مزاجی اور آپ کے مخلصانہ رویے کی بنا پر ہے۔ اگر آپ سخت مزاج ہوتے تو یہی لوگ آپ کے قریب بھی نہ آتے۔ واہ، کس انداز سے تعریف کی گئی ہے رحمت للعالمین کی، ورنہ اگر اللہ چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کر کے ہر کام کرتا ہے دنیا کا اصول یہی ہے۔ اس کے بعد ترجمہ ہے سورہ القصص آیت 86 کا، سورہ القصص آیت 86۔ آپ کو تو کبھی اس کا خیال بھی نہ گزرا تھا کہ آپ کی طرف کتاب نازل فرمائی جائے گی۔ غور کریں، بہت سے اشکالات دور ہو رہے ہیں قرآن شریف پڑھنے سے اس آیت کو، کہ آپ کو تو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کبھی اس کا خیال بھی نہ گزرا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ کو کبھی اس کا خیال بھی نہ ہوا تھا کہ آپ کی طرف کتاب نازل فرمائی جائے گی، یعنی آپ کو نبوت ملے گی۔ یعنی حضرت ابراہیم کے چھوٹے بیٹے حضرت اسحاق کی نسل سے تو ان کے علاقے فلسطین میں مسلسل ایک طویل عرصے تک انبیاء اور رسولوں کی آمد کا سلسلہ جاری و ساری تھا، لیکن حضرت ابراہیم کے بڑے بیٹے حضرت اسماعیل کی نسل سے اس کے علاقے یعنی مکہ میں کوئی بھی نبی یا رسول مبعوث نہیں کیا گیا تھا، لہذا مکے کے رہنے والوں کو اپنے ہاں کسی رسول کے آنے کا کوئی خیال تک نہیں تھا، اور اس لیے پہلی وحی کے نزول تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے آپ پر کسی الہامی کتاب کے نازل ہونے کا کوئی خیال تک نہ تھا۔ یہ قرآن کریم کہتا ہے، میں نہیں کہہ رہا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل اور انعام تھا، کہ بنی اسماعیل کو اس قدر عظیم الشان اعزاز عطا فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین، خاتم المرسلین اور رحمت للعالمین بنا کر مبعوث فرما دیا۔ چنانچہ قیامت تک کسی بھی نبی یا رسول کی اب کوئی گنجائش نہیں ہے، اور یہ ایسا خدائی عمل تھا جو کہ تقدیر میں شمار کیا جا سکتا ہے۔ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ خدا کی طرف سے تقدیر تھی، لیکن یہ تقدیر بھی دنیا کے اسباب اور حالات کے مطابق ہی بنائی گئی تھی، کیونکہ دنیا اس اسٹیج پر پہنچ گئی تھی جہاں پہ آخری نبی کی ضرورت تھی۔ معاشرہ اس قدر ترقی کر چکا تھا کہ اب اور نبی کی ضرورت نہیں تھی۔ دنیا کے اسباب اور حالات کے مطابق ہی بنائی تھی کہ دنیا اب قدیم دور جہالت اور پتھر کے دور سے نکل کر تہذیب و تمدن کی جانب گامزن ہو رہی تھی۔ مذکورہ بالا آیات کے علاوہ اور بھی بہت سی اسی طرح کی آیات مختلف مقامات پر قرآن کریم میں بیان فرمائی گئی ہیں۔ بہت سی اور بھی آیات ہیں، تمام آیات کے حوالے ہم اس مختصر سی کتاب میں درج نہیں کر سکتے، بہت بڑی کتاب چاہیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ المختصر، کتاب کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ انسان کا کوئی بھی عمل تقدیر کی وجہ سے نہیں ہوتا، یعنی انسان کوئی بھی عمل تقدیر کی وجہ سے نہیں کرتا، بلکہ تقدیر
انسان کے عمل کی وجہ سے لکھی جاتی ہے، تقدیر انسان کے عمل کی وجہ سے لکھی جاتی ہے، جو کہ اللہ پہلے سے جانتا ہے۔ یہ کتاب آخری تحریر اس کی مورخہ 15 نومبر 2018، مورخہ 15 نومبر 2018 اور مطابق 6 ربیع الاول 1440 ہجری بروز جمعرات رات 11:30 بجے اختتام پذیر ہوئی یہ کتاب لکھ کر۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آخری اور 20ویں قسط ختم ہو گئی۔ اسی کے ساتھ ہم اجازت چاہیں گے، میری تمام ویڈیوز کو شیئر کریں، لائک کریں تو بڑی نوازش ہوگی، اور سبسکرائب کریں تمام ساتھی، اور آئندہ بھی ہم ایسی ہی انشاءاللہ مفید ویڈیو اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔